अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है इशफाक अहमद अब्बासी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जानिए विद इशफाक अब्बासी। कल मैंने एक छोटा सा डिफरेंट एनालिसिस आपके सामने रखा था ईरान और इसराइल की जंग के हवाले से कि किस तरह ईरान हमारी लास्ट डिफेंस लाइन है। तो मुझे कई साथियों ने फ़ोन करके भी पूछा और हल्का इरादत में भी लोगों ने पूछा कि इसको थोड़ा सा आप मज़ीद एलेबोरेट करके हमें बताएं और लोगों को भी उनके आसानी के लिए बताएं कि आपने ये जो मुख्तसर बात की है इसके ऊपर इसके पीछे इसका पस मंज़र मज़ीद हमें खोल के बताएं। तो उस हवाले से मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूँ। अगर ये नक्शा आप देखें तो इसमें इसराइल की सरहद के साथ उर्दन मिलती है, जॉर्डन जिसे हम कहते हैं। जॉर्डन की सरहद के साथ शाम है जिसे हम सीरिया कहते हैं। सीरिया की सरहद के साथ इराक है और इराक की सरहद ईरान से जाके मिलती है। ईरान के साथ पाकिस्तान की सरहद मिलती है। अभी इसको ज़रा थोड़ा गौर से देखें। अब ज़रा तारीख़ के सफ़ात पलटते हैं तो हमें मालूम हो जाता है कि जब किंग हुसैन जो कि अपना उर्दन के किंग थे, उनके साथ इसराइल से अमन माहिदा हुआ तो इसराइल बरह रास्त सीरिया पर शाम पर की सरहद तक पहुंच जाता था और मुसाद वहाँ पर सरगर्म अमल हो जाता था। और शाम में हाफिजुल असद की जो थी हुकूमत थी और वो उनके लिए रुकावट बनता था। चनाचे वहाँ 14 साल और इस 2 या 3 महीने शायद ऊपर थे, 14 साल तक खाना जंगी का माहौल पैदा किया जाता रहा। इस दौरान शाम की फ़ज़ाइया और फ़ौज मुकम्मल तौर पर तबाह कर दी गई। मुल्क जो था वो कर्ज़ों में डुबो दिया गया, भाई भाई का गला काटता रहा और बिल आखिर बशारुल असद को चलता किया गया। इक़्तिदार पर अल जुलानी ने इस हालत में कब्ज़ा करता है कि इसराइली जंगी तैयारे जो हैं जब चाहें शाम की ईंट से ईंट बजा देते और अहले शाम सिर्फ बेबसी की आहें भरते और मजबूरन ये सारे मामला देखते। अब ईरान और पाकिस्तान के दरमियान सिर्फ इराक बाकी रह जाता था। पहले इराक को असला दिया गया। अब इराक की स्टोरी सुनने वाली है। पहले इराक को असला दिया जाता है, ईरान में खूनी इनकलाब बर्पा करवाया जाता है और फिर अरब और अजम यानी अपना क्या नाम है उसका, अरबी और फ़ारसी को आपस में लड़ाया जाता है। ये खून रेजी 8 साल तक जारी रहती है। ना कोई फातेह होता है और ना कोई मफतूह। हाँ, यही इसराइल जब देखता है कि इराक और ईरान हालत जंग में हैं तो वो अपने जंगी जहाज़ों के ज़रिए तमूज़ के न्यूक्लियर प्लांट पर बमबारी करके इसे तबाह कर देता है, ये कहकर कि इससे इसराइल की अमन और सलामती को ख़तरनाक ख़तरात जो हैं वो लाहक हैं। इसके बाद इराक को शह दी जाती है कि वो कुवैत पर हमला आवर हो जाए। जैसे ही वो कुवैत की सरहद पार करता है, अमेरिका बहादुर क्या करता है कि पूरी दुनिया को इकट्ठा करता है नेटो के उसके प्लेटफॉर्म पे और इराक की ईंट से ईंट बजा देता है। मगर तब भी इराक में कुछ जान बाकी रह जाती है। फिर यही इसराइल 2003 में अमेरिका को कायल करता है कि इराक में ऐसे हथियार हैं जो इराक ऐसे हथियार बना रहा है जो बड़े पैमाने पर तबाही फैला सकते हैं। हालांकि इराक बार बार ये यकीन दहानी करवाता रहा कि ऐसी कोई बात नहीं है। वो आलमी तवानाई के अदारे को भी मुकम्मल रसाई देता था, मगर इस अदारे के अफराद जासूसी पर मामूर थे, यानी कि वो गद्दारी कर रहे थे। इसके बाद इराक को तबाहकुन हमला इराक पर किया गया और शिया मलेशिया हरकत में आते हैं और भाई भाई का गला काटता है। इराक की फ़ौज और फ़ज़ाइया मुकम्मल तबाह कर दी जाती है, सोने के ज़ख़ायर लूटे जाते हैं और सद्दाम हुसैन को तख्तादार पर लटका दिया जाता है। अब आते हैं पाकिस्तान और इसराइल के दरमियान सिर्फ ईरान रह जाता है, जिसे कहा जाता है कि यह आखिरी चट्टान होगी, लास्ट लाइन ऑफ डिफेंस है। इसराइली तैयारे जंगी तैयारे जो हैं जब चाहें उर्दन से, शाम से, इराक से के ऊपर से बिला खौफ व ख़तर आकर बमबारी कर सकते हैं और इनको रोकने वाला अब कोई नहीं है। अब 12 जून 2025 को क्या होता है कि वो लम्हा आता है जब बग़ैर किसी पेशगी वजह के इसराइल ईरान के एटमी मराकज़ पर बमबारी कर देता है। ईरान के अहम
جرنیلوں اور سائنسدانوں کو اور ان کے بچوں کے سامنے خاک و خون میں نہلا دیا جاتا ہے۔ دھمکی دی جاتی ہے کہ یہ حملے اس وقت تک جاری رہیں گے جب تک ایران کا ایٹمی پروگرام مکمل طور پر نیست و نابود نہیں کر دیا جاتا۔ کیوں؟ کیونکہ اس سے اسرائیل کو خطرہ ہے، دنیا میں اور کسی ملک کو خطرہ نہیں کسی سے، اسرائیل کو ہر ملک سے خطرہ ہے جہاں پر اس کے مفادات ہیں۔ اور اسرائیل کے وزیر جو دفاع نے دھمکی دی ہے کہ اگر ایران نے جوابی دفاع کا حق استعمال کیا تو تہران کو جلا کر راکھ کر دیا جائے گا۔ یہ حملے اور جوابی حملے اب تقریباً 6 دن سے جاری ہیں اور اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ یہ کب تک جاری رہیں گے۔ اب مزید آگے چلنے سے پہلے میں تھوڑا سا آپ کو اب کرنٹ سچویشن میں بتاتا ہوں۔ اب آتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو تھا وہ G7 کی میٹنگ چھوڑ کر فوراً امریکہ پہنچا اور آتے ہی ایران کو دھمکی امیز ٹویٹ کر کے کہتا ہے کہ انکنڈیشنل سرنڈر کر دو، یعنی کہ غیر مشروط طور پر اپنے ہتھیار ڈال دو۔ آپ اندازہ کریں کہ اس کا مطلب ہے کہ اسرائیل کے ساتھ ساتھ اب امریکہ بھی اس جنگ میں کودنے جا رہا ہے۔ اب اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں کہ بندے کو سمجھ نہ آ سکے۔ اب ہمارے دیکھا جائے تو فیلڈ مارشل صاحب گزشتہ کئی دنوں سے امریکہ میں موجود ہیں، اور یہ کوئی معمولی بات نہیں بلکہ انتہائی غیر معمولی بات ہے کہ ہمارا جو فیلڈ مارشل ہیں وہ وہاں پر موجود ہے۔ اب کئی جو ڈپلومیٹک پنڈت ہیں انہوں نے تو کہا ہے کہ آصف منیر صاحب کے حوالے سے کہا ہے کہ 4 C's کانسیپٹ جو ہے نا ٹرمپ کے لیے ٹرمپ کو آفر کی جا سکتی ہے۔ نمبر 1 جو ہمارے سلیوز کے اندر جو ہے وہ یہ ہے، نمبر 1 C جو ہے کہ کاؤنٹر ٹیررزم کے اوپر ہم بات کر سکتے ہیں ان سے۔ نمبر 2 چائنا کے اوپر بات کی جا سکتی ہے۔ نمبر 3 یہ 3 C's کی بات کر رہا ہوں۔ پہلا تھا کاؤنٹر ٹیررزم، دوسرا ہے C اسٹینڈس فار چائنا، تیسرا ہے C اسٹینڈس فار کرپٹو کرنسی۔ ابھی جو ہمارے پاکستان میں بھی اس کے اوپر ایک وزارت بھی بنا دی گئی ہے۔ اور چوتھے نمبر پر اس کو کہا جاتا ہے کہ کریٹیکل منرلز، جو کہ ہمارے اپنا KPK میں اور بلوچستان میں ٹریلینز آف ڈالرز کے جو ہمارے پاس ذخائر ہیں وہ ہم آفر کرنے جا رہے ہیں۔ کچھ جو ڈپلومیٹک پنڈت ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ اب کچھ اینالسٹ جن میں میں اپنی رائے کا اظہار اس وقت نہیں کروں گا، صرف آپ کے سامنے یہ معاملات رکھوں گا تاکہ آپ خود انالائز کریں۔ اب کچھ جو اینالسٹ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے جو فیلڈ مارشل ہیں ان کو وہاں پر جو اپنا وہ کیا گیا ہے، انگیج کیا گیا ہے، اس میں ایک یہ ہے کہ ہو سکتا ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ ان سے فضائی انڈے مانگ دے کہ ہمیں ایران سے، دوسری طرف سے تو ہمیں عراق والی سائڈ سے ملے گی، لیکن دوسری سائڈ سے ہمیں پاکستان کی ہو سکتا ہے اپنا ایئر بیس کی ضرورت پڑ جائے، پھر ہمیں فضائی حدود کی ضرورت پڑ سکتی ہے، پھر اپنا کیا نام ہے اس کا انٹیلیجنس شیئرنگ پاکستان ہمارے ساتھ کرے ایران کے حوالے سے، جو کہ بہت امپارٹنٹ ہو گیا۔ اگر پاکستان نے یہ چیزیں ان کی مان لی تو ایران کو اپنے ہی ہمسایہ ملک سے ایک طرح کا ڈنٹ پڑے گا بہت بڑا۔ چوتھا یہ ہے کہ روایتی اسلحہ ہو سکتا ہے اپنا امریکہ ان سے مانگ لے۔ پانچواں یہ ہے کہ ایران کی جو تیل کی ترسیل چل رہی تھی، چاہے وہ غیر قانونی تھی، لیکن وہ پھر بھی ایران کی کچھ نہ کچھ معیشت اکانومی جس سے وہ رن کر رہی تھی، اب وہ جو اپنا بند کر دیا گیا ہے بارڈر، جس کی وجہ سے وہ جو آکسیجن مل رہی تھی معاشی طور پر اور مالی طور پر جو آکسیجن ایران کو مل رہی تھی وہ بھی بند کر دی گئی ہے۔ اب یہ چند معاملات ہیں جو کہ میں نے اب آپ کے سامنے رکھے ہیں، فیصلہ اب آپ نے کرنا ہے۔ لیکن اگر خاکم بدہن اسرائیل کے اپنا خدا نخواستہ اگر ایران بھی اسی انجام سے دوچار ہو گیا، جو کہ جس کے اوپر میں یہ آپ کو پوری اس کی ہسٹری بتائی ہے کہ خدا نخواستہ اگر ایران ہمارا آخری جو لاسٹ لائن آف ڈیفنس ہے وہ بھی خدا نخواستہ کسی وجہ سے ہٹ ہو گیا، تو پھر آپ بتائیں کہ ہم کہاں پر کھڑے ہوں گے، کیونکہ اسرائیل تو رکے گا نہیں، اور اسرائیل کے سینکڑوں جہاز پاکستان کے اندر نشانہ لے کر ہمیں اہداف بنائیں گے، اور کسی بھی وقت بغیر کسی روک ٹوک کے وہ اندر آئیں گے۔ اور اس پر اکھنڈ بھارت والے جو ہیں وہ تو اس انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ کب اسرائیل اپنا
ایران سے معاملات کلیئر کر کے تو کب تک پاکستان میں آئے گا؟ وہ دوسری سائڈ سے انہوں نے اکھنڈ بھارت والوں نے ہم پہ اٹیک کر دینا ہے. تو یہ کوئی معمولی سچویشن نہیں ہے، اور اس سچویشن کو غیر معمولی طور پر ہینڈل کرنا چاہیے. اور اپنا اس سے پہلے کہ وہ وقت آ جائے کہ یورپ اور امریکہ جو انسانی دوستی اور عدل و انصاف کے پیمانے اور دعوے اب محض نعرے بنا کر ہمیں بتاتے رہے ہیں، وہ ایک نعرے بن چکے ہیں. وہ صرف اس وقت چینتے ہیں جب ان کی دم پر پاؤں آتا ہے، ورنہ راوی چین ہی چین لکھتا ہے. جو کچھ کرنا ہے، جیسا بھی کرنا ہے، ابھی وقت ہے، ورنہ خدا نخواستہ وہ ایک محاورہ ہے کہ داستان تک نہ رہے گی داستانوں میں. بہت شکریہ. اگر آپ کو یہ ہماری کاوش پسند آئی ہو تو اپنے دوستوں سے اس کو ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ اس کا پس منظر بھی لوگوں کو، اور جو آنے والے اپنا چیلنجز ہیں ان کے بارے میں بھی لوگوں کو آگاہی ہو. بہت شکریہ. السلام علیکم.